अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, इरफान आज आपकी खिदमत में हाजिर देश परदेश टीवी का खसूसी प्रोग्राम लेकर। नाजरीन, हमारे साथ आज गेस्ट मौजूद हैं बर्मिंघम यूके से मुसरत यास्मीन, जो कि मुसन्फ़ा हैं और शायरा भी हैं और किताबें काफ़ी माशाल्लाह लिख चुकी हैं। तो सबसे पहले वेलकम आपको मुसरत, ठीक है आप? अस्सलाम वालेकुम आपको और आपके देखने और सुनने वालों को। और मैं हमेशा अपनी बात का आगाज यूं किया करती हूँ कि मोहब्बत को जमाने में गुले नायाब कहते हैं, मोहब्बत को जमाने में गुले नायाब कहते हैं, कुछ और कहने से पहले हम आपको आदाब कहते हैं। क्या बात है जी, क्या बात है, ज़बरदस्त। अच्छा, सबसे पहले मैं चाहूँगा मुसरत, आप वैसे तो माशाल्लाह हमारी यूके यूरोप में ऑल ओवर द वर्ल्ड कह सकते हैं कि बड़ी मारूफ शख्सियत हैं और कम्युनिटी के लिए भी आपकी माशाल्लाह काफ़ी खिदमात हैं और शायरा भी हैं। लेकिन सबसे पहले मैं चाहूँगा थोड़ा सा अपना तारुफ आप करवा दें, आपकी पैदाइश कहाँ की है, आपने एजुकेशन कहाँ से हासिल की है और कौन कौन से मालक में घूमी फिरी हैं और जो भी आप बताना चाहें। जी, पाकिस्तान से अगर आपने पूछा है तो डिस्ट्रिक्ट जेलम, तो ये तो फिर उसका पार्ट आप जी हमारी हमसा ही है ना, गुजर खान, तो आगे जेलन, वाह जी वाह, क्या क्या बात। कह सकते हैं आप। तो वो सही। मैं ऐसे आपको बताऊंगी कि कोई सड़क वे रोड़ी दी, कोई सड़क वे रोड़ी दी कि तू मुंडा जेलम दा, मैं कुड़ी या पंडोड़ी दी। आह, क्या बात है, लिहाजा मेरे गांव का नाम पंडोड़ी है, डिस्ट्रिक्ट क्या जेलम। बात है, क्या पंडोड़ी के तो मुझे अभी याद आ गया। उधर ऐसे अगर जाए ना, एक वैसे वो बना हुआ है उसका रास्ता, सड़क सी बनी है उधर, जलेबी वाले काफी हैं, जलेबी और बड़े पॉपुलर हैं वो दोनों साइडों पे, ऐसे जाए जो ही पंडोड़ी रोड पे जाए आप। इरफान साहब, अगर मैं आपको बताऊं तो मैं बहुत छोटी सी उम्र में हम लोग यूके आ गए थे। सही। तो फिर 2-3 दफा जाना हुआ है पाकिस्तान में, लेकिन अभी आई थिंक कि लास्ट मेरी जो विजिट थी पाकिस्तान में वो 2005 में थी। सही, यानी इतना उसके बाद लंबा अरसा हो गया आप पाकिस्तान नहीं आई हैं। जी नहीं। अच्छा अच्छा, ये अब तालीम वगैरह आपने यहाँ से हासिल की है पंडोड़ी से या जेलम से? ये मेरी दौड़ इतनी छोटी थी, लोग तो कहते हैं ना कि हमने ये किया हमने वो किया, लेकिन आज जिस जगह पे मैं बैठी हूँ तो मैं आपसे ये गुजारिश करूंगी कि ये सब मेरी माँ बाप की दुआओं का असर है, वरना तो हम जेरे मकतब है, मैं तो कुछ भी नहीं हूँ, लेकिन मेरे साथ मेरे माँ बाप की बहुत सारी दुआएं थी, हैं और हमेशा रहेंगी। उनकी बदौलत भी जहाँ पे हूँ। अच्छा, बरतानिया में आप माशाल्लाह रहती हैं और जिस एरिया में रहती हैं बर्मिंघम में, वो तो मिनी पाकिस्तान उस एरिया को कहते हैं, या ब्रेडफोर्ड को भी बर्मिंघम को। तो कैसा फील होता है वहाँ? मैं तो खैर गया हूँ, आपसे भी वहाँ पे मुलाकात हुई है बर्मिंघम में, लेकिन मुझे तो वो पाकिस्तान ही लगता है ऑनेस्टली, बरतानिया लगता नहीं है वो बर्मिंघम। आप यकीन माने इरफान साहब कि जिस जमाने में हम लोग जहाँ पे आए थे ना, हम लोग इस मुल्क में आए थे 72 में। सही। तो तब के बरतानिया में, तब के यूके में और अब के यूके में जमीन आसमान का फर्क है। वो कहते हैं ना, हम अपने बारे में यही कहेंगे कि हम जहाँ भी गए दास्तान छोड़ आए। सही। तो अभी अभी काफी यानी कि डेवलप हुआ है, अभी तो लेटेस्ट बरतानिया कह सकते हैं इनको, बल्कि कह सकते हैं कि जो नई जनरेशन वहां जा रही है उनको तो काफी सहूलियात मिलती हैं, जैसे कि आप देख लें जैसे घर बने हुए हैं अभी तो काफी लेटेस्ट हो चुकी हैं चीजें, वरना उस वक्त तो इतने ज्यादा जो है सहूलियात नहीं थी। अगर बर्फबारी होती थी तो घरों में भी हीटिंग का इतना अच्छा सिस्टम नहीं था, अभी तो हीटिंग का इतना बहुत अच्छा सिस्टम है वहां बरतानिया में। नहीं, अभी यहाँ पे अल्हम्दुलिल्लाह, शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह, किसी चीज की परेशानी नहीं है, किसी चीज की वो नहीं है कि क्यों, मतलब कि जहाँ पे हर आसाइश हर सहूलत मौजूद है। तो जहां तक आपने मेरी शायरी का जिक्र किया था, तो मैं आपको बताना मुनासिब समझूंगी। अभी रिसेंटली मेरा यहाँ एक इंडियन टीवी चैनल पे भी इंटरव्यू था। तो सबसे पहले जो मेरा कलाम गाया है वो हमारे पाकिस्तान के नहीं बल्कि पाक व हिंद बल्कि ऑल ओवर द वर्ल्ड बहुत बड़ा नाम, बहुत फेमस शख्सियत, और जिन्होंने मेरा कलाम यहाँ बरतानिया में तकरीबन हर चैनल पे गाया है, तो उनका नाम है उस्ताद हुसैन बख्श गुल्लू साहब। इस माशाल्लाह। नाम से कौन वाकिफ नहीं होगा। इन्होंने मेरी गजलें गाई हैं। और फिर इसके बाद हमारे पाकिस्तान के बहुत फेमस बहुत अच्छे इंसान खलील हैदर साहब, नए कपड़े बदल कर जाऊं कहाँ, मैं बाल बनाऊं किसके लिए, क्या बात है। तो उन्होंने भी मेरी गजलें गाई हैं माशाल्लाह। और उसके बाद हैं हमारे उस्ताद शबीर हुसैन साहब, शबीर खान साहब, जर्मनी सही। में होते हैं। सही। तो उन्होंने भी मुझे दावत दी थी, जर्मनी में एक मेरा शो रखा था अल्हम्दुलिल्लाह। तो उसके बाद यहाँ के जो लोग हैं वो हैं हमारे यूके के साबिर मिर्जा साहब और आसिफ खान। और आसिफ खान साहब ने मेरी 2 सीडीज माशाल्लाह रिलीज कर चुके हैं। सही।
تو وہ lyrics میرے سے ساری پنجابی چپے اور مائیے ڈیمانڈ تھی ان کی. صحیح. اچھا ایک سوال میں اکثر شاعر حضرات کچھ لوگوں سے ویسے تو کم ہی ہوتے ہیں انٹرویوز میرے ان کے ساتھ، لیکن میں سوال یہ ان سے اکثر کرتا ہوں. ایک بہت بڑے شاعر ہیں یہاں گجر خان کے بھی، تو ان سے میں نے ایک سوال کیا تھا کہ سر کیا شاعر جو ہے وہ ہر بندہ بن سکتا ہے؟ تو انہوں نے کہا جی ہر بندہ شاعر نہیں بن سکتا. اس پر آپ کیا کہیں گے؟ اگر میں اپنی ذات کے حوالے سے بات کروں تو وہی مناسب ہوگا، کیونکہ مجھے تقریباً 8 سال کی عمر میں یہ اقبال زری، انمول موتی اور یہ شاعری افسانوں میں 2 افسانے میں نے لکھے ہیں. ایک ہے دل لگی اور ایک ہے قسمت. صحیح. تو وہ شاعر نہیں ہوئے، لیکن کتاب میری جو ہے ماشاءاللہ یوکے میں رہتے ہوئے بہت مشکل کام تھا یہ میرے لیے، بالکل زیر مکتب تھی اور ہوں. اور پہلی سیڑھی پہ جب انسان قدم رکھتا ہے تو ڈگمگا جاتا ہے، گرنے کا ڈر بھی ہوتا ہے، خوف بھی ہوتا ہے. تو وہ یہاں پہ شائع کروائی اور الحمدللہ، شکر الحمدللہ کہ وہ ہر لائبریری میں موجود ہے، اور یہ میرے لیے بہت اعزاز کی بات ہے. اچھا سر یہ بتائیں، میں تو آج تک ویسے سچی بتاؤں تو اسپیچز میں نے بہت کم دی ہیں آج تک، جتنے بھی کچھ فنکشن کمیونٹیز کے ہوتے ہیں، لیکن شعر مجھے یاد نہیں ہوتے. مجھے یہ سمجھ نہیں آتی، بڑا مشکل لگتا ہے مجھے شعر جو ہے نا. شاید ایک دو ہی مجھے کوئی یاد ہوں گے لیکن نہیں یاد ہوتے ہیں. اور میں سوچتا ہوں کہ شاعر بڑی بات ہے کہ شاعروں کو یہ شاعری جو ہے وہ یاد ہوتی ہے، پوری پوری کتابیں یاد ہوتی ہیں. ایک اور ذکر کرنا میں بھول گئی، تو جی جی. وہ میرے بہت خوبصورت شخصیت ہے، پاکستان لاہور سے تعلق ہے ان کا، محترم شہزاد لاگی صاحب. صحیح. اور ان کے ساتھ تھی محترمہ مسکان حیدری صاحبہ. وہ میری سی ڈی تھی، اس کا نام تھا مینو عشق کلندر نال. زبردست. تو وہ ریلیز ہم نے یوکے میں کی تھی. الحمدللہ بہت پذیرائی ہوئی، بہت حوصلہ افزائی ہوئی اور بہت اچھا لگا. لیکن صحیح. اگر آپ نے شاعری کی بات کی ہے تو میں ہمیشہ اپنی شاعری جو ہے وہ اپنی ماں کی شان کے حوالے سے شروع کرتی ہوں، تو اگر اجازت ہو تو. صحیح. جی جی ضرور جی، سنائیں. تو میں نے کچھ لکھا ہے کہ اے ماواں ٹھنڈیاں چاواں انہاں باجو ہون دیوے کون دعاواں. اے ماواں ٹھنڈیاں چھاواں انہاں باجو ہون دیوے کون دعاواں. کوئی کوٹھے تے کاں بولے، کوئی کوٹھے تے کاں بولے جنہاں دی ماں کوئی نہ، کی انہاں دا ناں بولے. اے ماواں ٹھنڈیاں چھاواں انہاں باجو ہون دیوے کون دعاواں. کوئی سیشن جج ہووے ماں دا دیدار چنا میرا لکھ لکھ حج ہووے. اے ماواں ٹھنڈیاں چھاواں انہاں باجو ہون دیوے کون دعاواں. شیشہ میز تے بند رہندا، شیشہ میز تے بند رہندا ماں تیرے ملدے نوں دل ہر ویلے تنگ رہندا. اے ماواں ٹھنڈیاں چھاواں انہاں باجو ہون دیوے کون دعاواں. تو آگے بھی ٹپوں کی صورت میں کافی طویل ہے یہ ماں کی شان میں، ماشاء لیکن اللہ. ٹائم کو مد نظر رکھتے ہوئے ہر چیز شارٹ کٹ میں رکھیں گے تاکہ ٹائم کی ہمیں کمی محسوس نہ ہو. ماشاءاللہ ہمارے ساتھ شامل ہوئے ہیں ارشد محمود صاحب. کہتے ہیں ماشاءاللہ نائس پروگرام ہو رہا ہے. بہت شکریہ ارشد محمود صاحب، سلامت رہیں آپ بھی. اچھا اس ارشد کے صاحب کو ہمارے پاکستان کو ہماری طرف سے بہت بہت سلام. وعلیکم السلام جی، بہت شکریہ. اچھا ہم سر پہلے بتائیں کہ ابھی آج کل جو ہے برطانیہ کا موسم کیسا ہے، اور اس کے علاوہ کرونا کا موسم کیسا ہے، کیا حالات ہیں؟ جو یہاں کا یوکے کے ویدر کے حوالے سے آپ نے سوال کیا، تو ابھی اتنی پیاری وہ کیا کہتے ہیں پھوار پڑ رہی ہے، بوندا باندی ہو رہی ہے، بہت خوبصورت موسم ہے. اور یہاں صحیح اس وقت ٹائم ہوئے 6:20 یوکے کے ٹائم کے مطابق. صحیح صحیح. تو جو اچھا کورونا کے حوالے سے آپ نے سوال کیا ہے، تو حالات بہت بہتر ہو رہے ہیں الحمدللہ. ریسٹرکشن سب ختم ہو رہی ہیں اور بیک ٹو نارمل زندگی آ رہی ہے. صحیح. ابرار نصیر بھٹی صاحب ہمارے ساتھ ہیں، انہوں نے ایک شعر بھیجا ہے. ابرار بھائی آپ ایسا کریں، مجھے ابھی کال کریں واٹس ایپ پہ، تو میں آپ کا جو ہے نا آپ سنائیں شعر جو یہ لکھا ہے نا آپ نے، یہ مجھے سنا دیں ذرا. آپ کال پہ آ جائیں میرے ساتھ، اگر سن رہے ہیں جناب، آپ کی آواز جا رہی ہے مجھے تو کال پہ آ جائیں. تو بہت شکریہ ارشد بھائی آپ کا بھی، آپ سلامت رہیں. ابرار نصیر بھٹی صاحب آپ بھی آ جائیں لائیو کال پہ، آپ کو بھی لے لیتے ہیں. اچھا اس کے علاوہ جو ابھی صورتحال ہے، میں چاہوں گا تھوڑا سا بتا دیں. پاکستانی کمیونٹی کے ایونٹس تو خیر یوکے میں تو سب سے نمبر 1 ہی ہے. یورپ کے اگر بات کریں تو یورپ میں سب سے زیادہ جو پاکستانی ایونٹ ہیں وہ نیشنل ڈے ہو یا کوئی بھی کسی طرح کا میلے ہوتے ہیں اور تقریبات ہوتی ہیں. اس کے علاوہ اسپورٹس کے ایونٹ ہوتے ہیں، پاکستانی کمیونٹی بڑے بڑھ چڑھ کر حصہ لیتے ہیں. تو آج کل کیا صورتحال ہے؟ کیونکہ کرونا کی وجہ سے کافی چیزیں بند ہو چکی تھیں، پھر دوبارہ کوئی کبھی آن ہو جاتی ہیں، بند ہو جاتی ہیں، تو کیا صورتحال ہے؟ نہیں ابھی جیسا میں نے عرض کیا کہ بیک ٹو نارمل زندگی آ رہی ہے. ابھی ہمارے پاکستان کے بہت اچھے سنگر ساحر علی بگا، وہ اور ان کی صحیح ٹیم وہاں پہ آئے ہوئے تھے. ان کا شو ہوا ہے ماشاءاللہ، فلی پیکڈ کیا ہے ماشاءاللہ. تو صحیح میں بھی انوائٹڈ تھی لیکن میں جا نہیں سکی، اٹینڈ نہیں کر سکی.
और उसके صحیح अलावा वो लाल भी आई थी, वो तो माशाल्लाह मेरे घर से भी होके गई हैं। صحیح तो ماشاء اللہ. बाकी इवेंट्स हैं ये अल्हम्दुलिल्लाह, शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह की हो रहे हैं और बैक टू नॉर्मल जिंदगी आ चुकी है। अभी रमजान शरीफ की आमद है, तो उसके बाद जाहिर है कि हमारी ईद होगी, तो ईद के बाद जो प्रोग्राम्स हैं तकरीबन 4 प्रोग्राम्स की तो बुकिंग मेरे पास अभी से है, जिनकी ماشاء होस्टिंग اللہ. मैंने करनी है। اچھا ریڈیو پر بھی آپ نے کافی کام کیا ہے اور ٹی وی پر بھی کافی کام کیا ہے، اسٹیج پہ بھی کافی کام کیا ہے، تو بیسٹ ایکسپیرینس کس چیز کا کہیں گی کہ آپ کے جس کو بندہ کہتا ہے نا کہ دل سے مزہ آیا کام کرنے کا؟ अभी अगर टीवी की बात करते हैं तो टीवी पे ये होता है कि लोग आपको देख रहे होते हैं लेकिन आप किसी को नहीं देख सकते। रेडियो صحیح पे ये होता है कि एक कमरे में बैठ के आप अपनी आवाज लोगों को पहुंचा रहे होते हैं, सुना रहे होते हैं। लेकिन सबसे मजा जो मुझे अच्छा लगता है या मजा आता है स्टेज पे, वो लाइव प्रोग्राम होता है, लाइव ऑडियंस بالکل. होती है, वहाँ देयर एंड देन आपको रिजल्ट मिल जाता है आपके لیکن اسٹیج پرفارمنس مشکل نہیں ہوتی لائیو پرفارمنس کی؟ کئی دفعہ کوئی آپ اس میں مس بھی کر دیکھیں نا ریڈیو پر، کیونکہ میں بھی ریڈیو پہ کرتا رہا ہوں، تو ریڈیو پہ ہوتا ہے کہ کئی دفعہ ہم کوئی چیز ایسے بھول جاتے ہیں یا بات کرتے کرتے تو ہو سکتا ہے گانا چلا دیں یا کوئی چیز چلا دیں. یہ یہی تو بات ہے نا، یہی تو گن ہونا چاہیے نا کہ جب آپ اسٹیج پہ آتے ہیں نا، میں آپ کو ایک بات بتاتی ہوں کہ ہمارے عمر بھائی اللہ ان کو ان کی غریق رحمت فرمائے، تو وہ جہاں تشریف لائے ہوئے تھے، تو میری بہت اچھی دوست ہے، بہنوں کی طرح ہیں، آسیہ سمن جی بہت فیمس سنگر ہیں، وہ بھی آج کل وہ بھی پاکستان گئی ہوئی ہیں۔ تو عمر بھائی جہاں تشریف لائے ہوئے تھے، تو جب آسیہ جی نے میرا انٹروڈکشن کروایا عمر بھائی سے، تو آپ یقین کریں کہ عمر بھائی اٹھ کے کھڑے ہو گئے تھے اور ان کا سر جیسے بیٹیوں کی طرح کہہ لیں، بہنوں کی طرح کہہ لیں، میرے سر پہ انہوں نے شفقت بھرا اپنا ہاتھ رکھا۔ تو وہ ہوسٹ کر رہے تھے پروگرام، تو مجھے انہوں نے دعوت دی، تو میں نے ماں کی شان کے حوالے سے چند اشعار ان کی موجودگی میں سنائے تھے، تو یہ میرے لیے خوش قسمتی تھی۔ اچھا، شاعری کے حوالے سے آپ بتائیں گی کہ زیادہ شاعری آپ نے کون سی کی ہے؟ اردو میں کی ہے، پنجابی میں کی ہے، پٹھواری میں کی ہے یا کسی اور زبان میں؟ میں نے جناب مکس کی ہے، اردو میں بھی، پنجابی میں بھی، ہندی میں بھی کہہ سکتے ہیں آپ، لیکن آپ کے پروگرام کو مد نظر رکھتے ہوئے میں ایک غزل آپ کی نظر، آپ کے دیکھنے اور سننے والوں کی نظر، اور جو لوگ شاعری سے ذوق اور شوق رکھتے ہیں تو ان کی نظر، تو میں بالکل. نے کچھ لکھا ہے کہ تیرے پہلو میں کوئی کیا بیٹھے، تیرے پہلو میں کوئی کیا بیٹھے، دل کی دنیا مگر لٹا بیٹھے، تیرے پہلو میں کوئی کیا بیٹھے، دل کی دنیا مگر لٹا بیٹھے، ہم تیری بزم میں جو آ بیٹھے، ہم تیری بزم میں جو آ بیٹھے، دل لگانا تھا تو لگا بیٹھے، رات کی خاموشی میں دیوانے، رات کی خاموشی میں دیوانے، ذکر تیرا کیوں لے کے آ بیٹھے، اور بھی تھے لوگ ہنسی لیکن، اور بھی تھے لوگ ہنسی لیکن، تم کو ہم بے بتا بنا بیٹھے، کیسی نادانیاں ہوئی ہم سے، کیسی نادانیاں ہوئی ہم سے، نہ خدا کو ہم خدا بنا بیٹھے، دوسرا کوئی رازداں نہ ملا، دوسرا کوئی رازداں نہ ملا، ہم تمہیں رازداں بنا بیٹھے، آ کے دی ہے خبر صبا نے ہمیں، آ کے دی ہے خبر صبا نے ہمیں، غنچہ شب نہ یوں جدا بیٹھے۔ تو مکتب نے کچھ یہ لکھنے کی کوشش کی ہے، آؤ مسرت ہمیں بھی لے جاؤ، آؤ مسرت ہمیں بھی لے جاؤ، کیونکہ کشتیاں ہم اپنی چلا بیٹھے، تیرے پہلو میں کوئی کیا بیٹھے، دل کی دنیا مگر لٹا بیٹھے، آدھا بیٹھ گیا۔ کیا بات ہے جی، ماشاءاللہ. اچھا، ایک فرمائش آ گئی آپ کے لیے، اور جی ارشد محمود صاحب ہیں، کہتے ہیں جی کہ پٹھواری میں کوئی اچھا سا شعر سنا دیں. پٹواری میں، اچھا وہ میں کوشش کرتی ہوں فل بدی اچھا. کہ کوئی مہندی کھل گئی ہے، کوئی مہندی کھل گئی ہے تے ایک کڑی پھل ورگی تیرے پیار وچ رل گئی ہے۔ کیا بات ہے جی، کیا بات ہے ارشد صاحب، یہ سن رہے ہیں آپ جناب، کہتے ہیں ماشاءاللہ جی، ویری نائس. یہ میرے خیال میں جو اس سے پہلے آپ نے سنایا اس کے اوپر انہوں نے میسج کیا ہے. تو ارشد بھائی یہ دیکھ لیں، آپ کی جناب فرمائش پٹھواری میں جو ہے وہ پوری کر دی ہے. تو جی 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 جی، تو میں یہ کہہ رہا تھا کہ چلیں، ویسے تو خیر ہمارے جو لوگ ہیں نا خطہ پٹھوار کے اور خطہ کشمیر کے،
جی میں نے میرے خود بھی جتنے پروگرام ہوتے ہیں زیادہ جو میں نے پٹواری میں کیے ہیں وہ پٹواری کو زیادہ ہمارے لوگ پسند کرتے ہیں، لیکن اردو اس لیے ہم کرتے ہیں کہ چلیں جو باقی ایریا کے لوگ ہیں، ویسے پٹواری سمجھ تو سب کو ہی آتی ہے، لیکن اس وجہ سے اردو کرتے ہیں کہ چلیں اگر جیسے کراچی کے لوگ ہیں یا دوسرے کسی ایریا کے ہیں جو کہ پٹواری کو اچھی طریقے سے نہیں سمجھتے ہیں تو ان کے لیے جو وہ تو ضروری ہے۔ ان لوگوں کے لیے بے شک ان لوگوں کے لیے ہم اردو میں کچھ پیش کرتے ہیں تاکہ سب کو خوش رکھا جائے۔ اچھا مجھے یہ بتا دیں، ایک دفعہ میں بلکہ فرسٹ ٹائم جب گیا ہوں، ابھی تو 5-6 سال ہو گئے ہیں ادھر یو کے میں، تو میں ادھر برمنگھم جب فرسٹ ٹائم گیا ہوں نا تو میں نے وہ عالم راک روڈ پہ جو نا وہ گورے بہت کم دیکھے ہیں، تو ہاں جی، مجھے جو ہے وہ سمجھ نہیں آ رہی کہ گوروں کو وہاں کے بگا دیا ہے اس ایریا سے، مطلب ہمارے یہ پاکستان میں کیا وجہ ہے؟ آپ عالم راک روڈ کی بات کر رہے ہیں نا، تو جہاں پہ ہم لوگ رہ رہے ہیں نا، جی جی آپ یقین کریں کہ یہ 86 کی بات ہے جب ہم لوگ اس ایریا میں شفٹ ہوئے ہیں، ٹھیک ہے؟ جی جی تو اس وقت گورے لوگ زیادہ اور اپنے کم تھے، لیکن اب وہ آپ والی بات آتی ہے کہ گورے ہیں ہی نہیں ہیں تو ہم ہیں۔ صحیح، نہیں تو کیا وجہ ادھر سے بگا دیا ان کو یا نہیں، وہ خود اپنی مرضی سے ادھر ادھر جاتے ہیں نا۔ اچھا اچھا اچھا، صحیح ہے۔ ویسے میں 2019 میں ابھی گیا تھا، تو اس کے بعد کرونا کی وجہ سے جو ہے وہ سچی پوچھیں تو دل نہیں کر رہا میرا آنے کا، اس وجہ سے کہ کہیں جو حالات جو ہے نا کرونا کی وجہ سے ابھی چائنا میں پتہ چلا ہے، پتہ نہیں اب یہ سچ ہے یا فیک ہے کہ چائنا میں دوبارہ سے جو ہے وہ پازیٹیو کیسز آنا شروع ہو گئے ہیں کرونا کے، تو اس وجہ سے جو ہے تھوڑا سا ایک پوری دنیا کا جو سسٹم ہے وہ کافی ڈسٹرب ہے اس وقت۔ ویسے لاک ڈاؤن میں پاکستان میں تو ہمیں تو خیر ایس او پیز کا اتنا خیال نہیں رکھنا پڑتا، لیکن یہاں پہ اتنا لوگ کیئر بھی کو نہیں کرتے ہیں، لیکن وہاں تو آپ لوگوں کو جیسے لاک ڈاؤن تھا تو کیسے دن گزرے آپ لوگوں کو وہاں؟ ہوئے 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 مت پوچھیں۔ ہوں کیا کہتے ہیں کہ اپنی اپنی سوچ کی بات ہوتی ہے، کوئی کس طرف چل پڑا ہے، کوئی کس طرف چل پڑا ہے، لیکن مجھ پہ اللہ کا خاص کرم رہا ہے، اور جس کمرے میں بیٹھ کے میں آپ سے مخاطب ہوں، اس کمرے میں خانہ کعبہ شریف کے غلاف کا کپڑا جو کہ مجھے سعودیہ سے ایز اے گفٹ ایز اے تحفہ ماشاء بھجوایا گیا تھا، اللہ ماشاء وہ اس اللہ۔ کمرے میں موجود ہے۔ تو اس کرونا میں میں اسلام کے زیادہ قریب، اللہ کے زیادہ قریب اور عبادت کے بہت زیادہ قریب، اللہ ان چیزوں کو قبول و منظور فرمائے، میں تو اس طرف آمین۔ چل دیتی ہوں۔ صحیح، تو آج کل کیا ایکٹیویٹیز ہیں آپ کی؟ بکس لکھ رہی ہیں، اس کے علاوہ جو میڈیا میں کام کر رہی ہیں وہ کیا ایکٹیویٹیز ہیں آپ کی؟ ہاں، بکس بھی کہہ سکتے ہیں کہ کوشش کر رہی ہوں، لیکن جب ہم لوگ بیٹھتے ہیں رائٹر لوگ تو سب کا کہنا یہی ہوتا ہے کہ کسی کے پاس بھی اتنا ٹائم نہیں ہوتا کہ وہ بیٹھ کے کتاب کا مطالعہ کرے۔ اب سی ڈی صحیح، کی صورت میں اگر آپ کی کوئی چیز ہے، وہ آپ گاڑی میں ہو، کچن میں ہو، گھر میں ہو، باہر ہو، آج کل تو ٹیکنیک اتنی فاسٹ ہے کہ وہ چیز آپ کے پاس ہمیشہ موجود ہوتی ہے۔ اچھا ایک چیز بتائیں کہ جیسے آج کل آن لائن سیٹ اپ ہو گیا، ہر ایک چیز آن لائن ہو گئی ہے، ایون جو ہے یہ کوکنگ کے لائیو پکا رہے ہوتے ہیں کھانے جو ہیں چینلز کے اوپر، تو بہت ساری چیزیں آج جو ہر چیز جو ہے یہ آ گئی ہے، تو اسی طرح پہلے تو خیر شاعر کہتے تھے کہ ہمیں بھی کیا لگے یار، بس ٹھیک ہے لکھ دیا ہم نے اپنے جذبات کا اظہار کر دیا معاملات کا، لیکن رہنے دو آن لائن کیا کرنا ہے اس کو، کتنے ہمارے دوست ہیں بڑی کتابیں انہوں نے لکھی ہیں، لیکن ایک تو یہ بتائیں کہ کتاب پڑھنے کا کیا مزہ ہے، اور جو آن لائن آپ شاعری پڑھتے ہیں کچھ بھی کوئی بھی چیز پڑھیں اس میں مزہ ہے یا کتاب پڑھنے میں مزہ ہے؟ ایک تو پہلے یہ بتائیں۔ میری جو ذاتی رائے ہے وہ تو کتاب کا مزہ تو اپنا الگ ہی ہے، کیونکہ کتاب جب آپ پڑھتے ہیں تو سارے منظر، ساری وہ منظر کشی آپ کی آنکھوں میں سما جاتی ہے، لیکن جو چیزیں آن لائن ہوتی ہیں وہ آپ کا دھیان بٹ جاتا ہے، ادھر ادھر ہو جاتا ہے، لیکن کتاب کی صورت میں جب آپ کے ہاتھ میں کتاب ہوتی ہے تو آپ کی پوری توجہ اس کتاب پہ ہوتی ہے۔ اچھا ایک چیز اور بتائیں، آپ نے بھی ایکسپیرینس کیا ہوگا، آپ تو خیر رہتے یورپ کے اندر ہیں، میں نے دیکھا کہ ٹرینس کے اندر موسٹلی ایون جب ہم جو ہے وہ فلائی کرتے ہیں کسی جگہ بھی، کسی کنٹری میں خاص کر یورپینز میں، تو میں نے انگریز لوگوں کو دیکھا ہے کہ وہ اگر ٹرین میں بیٹھے ہیں چیئر کرسی کے اوپر اور ادھر جو ہے وہ انہوں نے سیٹ کے اوپر پڑھنا شروع کر دیا بک نکال کے، تو اور پورا ان کا دھیان ہوتا ہے، پورا فوکس بک کے اندر ہوتا ہے، اور میں حیران ہوتا ہوں اس دور میں ہم لوگوں نے کتابیں چھوڑ دی ہیں اور وہ اسٹل ابھی بھی پڑھتے ہیں۔ اور میں آپ کو مزے کی بات بتاؤں، ایک دفعہ کا ذکر ہے کہ ہم لوگ ٹرین میں کہیں سفر کر رہے تھے، میرے ساتھ میری سہیلیاں تھیں، تو واقعی ایک گورا تھا جو ہمارے بالمقابل سیٹ پہ بیٹھا ہوا تھا اور وہ پڑھ رہا تھا، اور اس کا اسٹیشن مس ہو گیا، صحیح، وہ آگے چلا گیا تھا، ٹرین جی آگے نکل گئی، جی تو وہ جب ایسے دیکھتا ہے تو ٹرین میں وہ سارا لکھا ہوا آ جاتا ہے کہ آپ ابھی کون سے ٹرین اسٹیشن پہ ہیں، تو وہ گڑبڑا کے اٹھا ہے تو دیکھتا ہے تو ہمیں کہتا ہے کہ میں نے تو اپنا اسٹیشن مس کر اسٹیشن، دیا۔
تو میں نے اسے جواب میں بولا, میں نے کہا میں سمجھ سکتی ہوں بیکاز آپ اپنی کتاب میں پڑھائی میں اس قدر کھو گئے تھے کہ آپ کو دنیا کی ہوش ہی نہیں تھی. کہتے ہیں 100%. کہتے ہیں آپ تو رائٹر نہیں ہو. میں نے کہا ہاں میں ہوں. کہتے ہیں اسی لیے آپ سمجھ گئی اس بات کو. نہیں یہ بالکل ایسا ہی. اچھا ہمارے ساتھ ابرار نصیر بٹی صاحب ہیں, کہتے ہیں بہت پیارا پروگرام آپ کر رہے ہیں اور اپنے کلچر کو اجاگر کر رہے ہیں, بہت شکریہ. اچھا انہوں نے مجھے شعر بھیجے ہوئے ہیں, پوری ایک لسٹ بھیجی ہوئی ہے, ایک غزل بھیجی ہے. اب مسئلہ یہ ہے سچی پوچھے تو میں اس لیے نہیں پڑھ رہا ہوں کہ میں کوئی غلطی کر جاؤں گا, اور شاعرہ ہیں آپ تو آپ غلطی نکال دیں. نہیں پتہ ہے کیا, تو میں ہاں ایک بات ضرور عرض کروں گی کہ جو اتنے باذوق لوگ ہوتے ہیں ان کی شاعری کو ہمیشہ پڑھنا چاہیے. صحیح. جی ارشاد. یہ انہوں نے ایک شعر بھیجا ہے, کھویا ہے کچھ ضرور کہ جس کی تلاش میں ہر چیز کو ادھر سے ادھر کر رہا ہوں میں. کچھ سمجھ آئی آپ کو؟ انہیں کی نظر میں آپ کے دیکھنے اور سننے والوں کی نظر ایک بہت خوبصورت غزل جو کہ خلیل حیدر صاحب کی فیوریٹ غزل ہے, جی تو جی وہ آپ سب کی نظر کرنا چاہوں گی پیار اور محبت کے ساتھ. ضرور. تو میں نے کچھ یوں لکھا ہے کہ بہاروں سے پوچھا نظاروں سے پوچھا, بہاروں سے پوچھا نظاروں سے پوچھا, تمہارا ٹھکانہ ستاروں سے پوچھا. کوئی گل نہ بولا کوئی گل نہ چہکا, تمہارا پتہ مرغزاروں سے پوچھا. ستم کی ہے یہ بات جانے تمنا, ستم کی ہے یہ بات جانے تمنا, کہ ہم نے تیرا گھر ہزاروں سے پوچھا. میری کشتیاں ڈوب جانے لگی تھی, میری کشتیاں ڈوب جانے لگی تھی, بچانے کا گر تو کناروں سے پوچھا. تمہاری محبت نے ہم کو ڈبویا, تمہاری محبت نے ہم کو ڈبویا, یہ کیوں کر ہوا غم کے ماروں سے پوچھا. کہاں سے گئے تم کہاں پر ملو گے, کہاں سے گئے تم کہاں پر ملو گے, تمہارا پتہ چاند تاروں سے پوچھا. تو مکتے میں کچھ یوں لکھنے کی کوشش کی ہے کہ ہنسی ہے مسرت جواں ہے محبت, ہنسی ہے مسرت جواں ہے محبت, یہی راز تھا جو نگاروں سے پوچھا, بہاروں سے پوچھا نظاروں سے پوچھا, تمہارا ٹھکانہ ستاروں سے پوچھا. آداب ہے. کیا بات ہے, زبردست. اور آپ کے لیے میسج بھی موجود ہے, وہ ابھی بات ہم کر رہے تھے نا وہ اسٹیشن مس ہونے والی بک پڑھتے ہوئے, تو ہمارے بھائی نے میسج کیا ابرار نصیر بٹی نے, کہتے ہیں ایسی بات نہیں ہمارے اسٹیشن بھی مس ہو جاتے ہیں. ان سے پوچھیے گا کہ آپ پڑھائی بھی کرتے ہیں یار کتاب بھی یہ لکھی ہے. ابرار بھائی بتانا یار, آپ کون سا اسٹیشن آپ کا مس ہوا ہے, ذرا بتانا کس چکر میں مس ہوا, ذرا یہ بتانا کس چکر میں مس ہوا. کتاب تو ہم لوگ پڑھتے نہیں, اتنا ہمیں پتا ہے. اور ہمارے ساتھ دوست موجود ہے ارشد محمود صاحب, کہتے ہیں جی بہت اچھی غزل پڑھی آپ نے, بہت شکریہ. اور کہتے ہیں جی واہ جی واہ زبردست. اور ابرار بھٹی صاحب بھی کہتے ہیں واہ جی. اور صغیر بشیر بھائی ہمارے ساتھ ہیں, بڑے پیارے دوست ہیں ہمارے, ناروے سے دیکھ رہے ہیں ہمارا پروگرام, اور کہتے ہیں جی نائس شو آپ کا, اور بڑا پیار محبت ہے صغیر بھائی اور نصیر بھائی سے, دونوں بھائی بہت پیار کرتے ہیں. اور سب بھائی جتنے بھی ہیں ناروے میں سب کو ویلکم, اور جتنے بھی اور دوست شامل ہوئے ہیں, کسی کا میسج رہ گیا تو معذرت چاہوں گا. بڑی اچھی بات ہو رہی ہے مسرت سے, اور ان کے ساتھ بڑا اچھا ماشاءاللہ. ہم نے 2-3 جو پاکستانی کمیونٹی کے ایونٹ ہیں وہ اٹینڈ کیے ہیں اکٹھے وہاں پہ یو کے اندر, اور انشاءاللہ بھی جب بھی نیکسٹ میں آیا تو انشاءاللہ آپ سے ملاقات ہوگی. آپ تو ویسے بتا رہی ہیں کہ آپ اتنے سال ہو گئے ہیں نہیں آئی ہیں, تو کیا ادھر آنے کا دل نہیں کرتا پاکستان میں؟ آپ یقین کریں کہ اتنی انویٹیشنز ہیں. ہمارا آپ کے گجر خان کا ایک بہت بڑا نام نزاکت ناز صاحب, جی جی بالکل, وہ ڈراموں میں کافی انہوں نے کام کیا ہے. وہ بالکل میرے ساتھ بالکل بھائیوں کی طرح, بھابھی سے بھی میری جی ویڈیو کال پہ بات ہوتی ہے, بچوں سے بھی, اور ان کا اتنا اصرار ہوتا ہے کہ آپ آئیں تشریف لائیں پاکستان میں. لیکن بس وہی ہے نا کہ جب رزق روزی ہوگا تو انشاءاللہ تعالیٰ ضرور پہنچیں گے. ابھی ابرار نصیر بٹی صاحب نے کوئی لمبا چوڑا پیراگراف مجھے بھیج دیا شعر, اور میرے لیے یہ کافی انہوں نے مسئلہ پیدا کر دیا. میں شعر ویسے پڑھتا نہیں اتنے, اور ابھی میں نے بڑا مشکل سے وہ پہلا شعر پڑھا تھا. سچی بات ہے مجھے سمجھ نہیں آتی آپ لوگ کیسے اچھا وہ کہتے ہیں یہ ضرور پڑھے. اچھا چلے ایک سیکنڈ جی عرفان, ایک جی سیکنڈ, صرف جی ایک سیکنڈ. جی جی. اچھا جی ابرار صاحب, ابھی یہ دیکھیں ہماری گیسٹ جو ہے وہ 1 سیکنڈ کے لیے آؤٹ ہوئی ہیں, بک لینے گئی تھی. اچھا اچھا اچھا, بیتے دنوں کی یادیں, وہ بالکل مجھے یاد ہے, یہ میں نے بک آپ کی دیکھی ہے, دیکھیے نا آپ نے, بیتے دنوں کی یادیں بالکل میں نے دیکھی ہے. تو یہ آپ کے حاضرین اور ناظرین کے لیے کہ جو مجھے جانتے نہیں ہیں, تو ان سے میرا ایک چھوٹا سا تعارف.
अच्छा, ये बुक आपने कब लिखी थी, इसका थोड़ा सा डिटेल बता दें। वैसे मैंने बुक तो देखी हुई है, आई थिंक मुझे आपने गिफ्ट भी की थी ये बुक। बिल्कुल, अगर आपके पास हुई तो आई अभी थिंक तो मैंने आप अभी तो नहीं है, लेकिन मुझे ये याद है कि आपने गिफ्ट की थी। एक सीडी भी मैंने आपको भेजी थी, याद जी है? जी, बिल्कुल बिल्कुल याद है मुझे। मैनू इश्क लंदर नाल। तो ये किताब मैंने लिखी थी 75 में। सही। अच्छा, ये अभी चलें आप बात करें, मैं फिर थोड़ी देर में इनका शेयर भी शामिल करूंगा, अब पढ़ना पड़ेगा। उन्होंने कहा जी जरूर पढ़ें। यार मैंने बोला था इब्रार भाई आप लाइव कॉल पे आ जाओ, कितनी बड़ी ऑफर मैंने आपको दी थी यार, पूरी आप बेशक स्टोरी सुना देते मुझे। वो लाइव कॉल पे नहीं आ रहे, उधर से मैसेज लिख रहे हैं, शायद जॉब पर हैं इस वक्त मेरे ख्याल में, नहीं, इस आप वजह से। अपने पाकिस्तान में अपने कॉलर्स को, जो मुझे पता है कि देश प्रदेश रेडियो को बहुत देखा जाता है, सुना जाता है, और इसके बड़े खूबसूरत प्रोग्राम्स होते हैं जिनसे हम सीख भी बहुत कुछ सकते हैं। तो आप बिल्कुल। अपने कॉलर्स को कहें ना कि आपकी इतनी दूर से गेस्ट आई हैं, तो कम से कम आप आए, कुछ सुनाएं। हाँ नहीं नहीं, ये तो देखे ना, इतना प्यारे वो शेर उन्होंने मुझे भेजे हुए हैं यहाँ मैसेज में, क्योंकि साथ साथ आ रहे हैं। तो वो असल में थोड़ा सा बिल्कुल छोटा छोटा लिखा हुआ है टेक्स्ट, जो यूनिकोड में, तो यूनिकोड में थोड़ा सा पढ़ना पढ़ना मेरे लिए मुश्किल हो रहा है इस वजह से, उन्होंने क्योंकि उन्होंने शेर को, देखिए शेर को आपको पता है एक अंदाज होता है पढ़ने का, और दिल से पढ़ना चाहिए। अब मेरे तो अंदर फीलिंग होगी तो मैं उसको कैसे पढ़ूंगा मैं, वो वो तो फिर ऐसे ही हो जाए। जिन साहब ने आपसे कहा था ना कि उनका स्टेशन भी मिस हो गया था, तो आपने कहा था हाँ कि पता नहीं किस चक्कर में हुआ है, तो उनकी नजर मैं अपना ही लिखा हुआ एक शेर करूंगी कि सुकून मिलेगा सुना था करोगी गर मोहब्बत, सुकून मिलेगा सुना था करोगी गर मोहब्बत, मोहब्बत करके भी देखा मिली मगर ये नफरत, अब हो गई है नफरत मोहब्बत के नाम से, गमे जाविदा में अब तो तन्हा है ये मुसर्रत, आधा बरस है। माशाल्लाह जी, जबरदस्त। ये जो इब्रार भाई है ना जिन्होंने ये शेर भेजा है, इन्होंने ही कहा था कि ट्रेन जो है वो मिस हो गई थी। स्टेशन बस उन्हीं की स्टेशन नजर से। स्टेशन मिस हुआ था, शुक्र करो यार ट्रेन मिस नहीं हुई। ये भी बड़ा शुक्र है। लेकिन यूके में तो ये सिस्टम है कि यूके में हर 1 मिनट के बाद ट्रेन आ जाती है, तो मिस होने बेशक का, अगर मिस हो जाती है तब भी 1 मिनट के बाद आपको मिल भी जाती है। बेशक। ये है। अच्छा, इसके अलावा और कुछ चीज आप बताना चाहें अपने जो एक्टिविटीज हैं उसके हवाले से? बुक्स तो माशाल्लाह आपने बड़ा काम किया हुआ है शायरी के हवाले से। जी, मैंने, हमारा एक मैनचेस्टर में चैनल है डीएम डिजिटल के हवाले से, बिल्कुल। तो मैंने वहां पे भी काम किया है। फिर एक और चैनल बर्मिंघम में था असलम तवक्कली साहब का, जिसका नाम था अपना चैनल। सही। तो वहां पे भी आपके गुजर खान की है, मैं उनका जिक्र करना मुनासिब समझूंगी, जिनका नाम है वाजिद बशीर। जी जी, वाजिद बशीर भाई हमारे बड़े प्यारे दोस्त हैं, कोंतरीला गुजर खान से तल्लक है उनका। बेशक, तो उनके साथ मेरे और बहुत से प्रोग्राम्स हुए माशाल्लाह। हम दोनों बहन सही भाई ने बहुत सारे प्रोग्राम इकट्ठे किए। सही। और उसके तकबीर बाद तकबीर तकबीर टीवी पे भी मैं उनके साथ इंटरव्यू उधर बर्मिंघम में कर चुका हूँ, मेरा इंटरव्यू लिया था बेशक उन्होंने। बेशक, मैंने देखा था, मैं भी इनवाइटेड थी, मेरे भी शोज हुए तकरीर चैनल पे। उसके बाद अब ज्यादातर कंपेयरिंग हो रही है मेरी। अच्छा, ये मुझे बताएं, ये अभी रूम में आई थिंक मुझे थोड़ा सा झलकी नजर आई थी, अमजद भाई तो नहीं है? अमजद भाई ऊपर से नीचे तशरीफ लाए। देख देख लें। लिया आपने दे, उनको? देख ले, मैंने हल्का सा नजारा उनका किया और मुझे पता चल गया कि अमजद भाई हैं, देख ले। अभी हमारा लाइव अब प्रोग्राम है ना, तो उसके बाद आनी जी चले, आपकी बात इंशाल्लाह करवाऊंगी। इंशाल्लाह जरूर मेरा सलाम जरूर दें उनको, और इंशाल्लाह उनसे वो सुन रहे बात हैं कर लें। आपको? चलें जी, बहुत शुक्रिया अमजद भाई, बहुत सलामत रहें, आपका प्यार है। और आप तो बड़ा, दोनों हाथों से सलाम कह रहे हैं। जी जी, बहुत शुक्रिया। और थोड़ा सा टाइम उनका उस वक्त मुलाकात हुई थी, लेकिन देखें मुझे याद है अभी तक। अच्छा, हमारे और दुकान में बहुत खूबसूरत शख्सियत, और जिनकी कदर मैं अपने दिल की अथाह गहराइयों से करती हूँ, उनका नाम है राजा रिजवान साहब। जी जी, भाई हैं, मेरे बड़े भाई हैं। जानती बिल्कुल। हूँ। तो उनको सही। मेरी तरफ से पाकिस्तान की सरजमीन पे रहते हुए बहुत बहुत सलाम, आदाब, वालेकुम सलाम। और बहुत सारी दुआएं उनके लिए। अच्छा, ये इब्रार भट्टी साहब कहते हैं जी मेट्रो स्टेशन में मिस होते हैं हर मिनट बाद ही। अच्छा, यूनिवर्सिटी जाते हुए। अच्छा, ये पाकिस्तान की बात कर रहे हैं जो हमारे मेट्रो स्टेशन है, ये वाकई इब्रार भाई, मैंने तो खैर मेट्रो में एक दफ़ा कुछ सफ़र किया, वैसे ही कहते हैं जस्ट फॉर टेस्ट के, लेकिन बेस्ट है, हमारे मुल्क में बहुत सारी अच्छी चीज़ें हैं, जो वो ये नहीं कोई हमें शक करना नहीं। चाहिए कि हम सिर्फ वो मसाइल को ही करते रहते हैं, लेकिन बड़े काम हुए हुए यहाँ पे बहुत। हमारे, अगर पाकिस्तान की सरजमीन की बात की जाए, बेशक मुझे पाकिस्तान गए हुए बहुत एक तवील मुद्दत हो चुकी है, लेकिन उसके बावजूद भी यहाँ पे जो चीजें देखने को मिलती हैं, यूट्यूब पे हम लोग देखते हैं, हम अपने मुल्क को बहुत ज्यादा मिस करते हैं। और हमारी ये दिली दुआएं हैं पाकिस्तान के लिए कि अल्लाह हमारे मुल्क को हमेशा अपने हिस्सों में रखे, और बहुत खूबसूरत जगह है पाकिस्तान में। अच्छा, एक बात बताएं कि मसरत के जो हमारे यंगस्टर्स हैं, खासकर नौजवान लड़के और लड़कियां भी,
UK آنا چاہتے ہیں، یورپ آنا چاہتے ہیں، اس کی لائف کے بارے میں تھوڑا سا بتائیں. آپ تو ایک لمبا عرصے سے آپ وہاں پہ رہ رہی ہیں UK میں تو خیر جاتا رہتا ہوں، ایز اے گیسٹ جاتا ہوں، تو ایز اے گیسٹ میں آپ کو وہ فیل نہیں ہوتے جو پرابلمس ہوتے ہیں جو آپ لوگ وہاں رہ رہے ہیں. تو ہمارا تو ظاہر ہے لوگ خیال رکھتے ہیں ہر طرح سے. تو اس کے بارے میں تھوڑا بتائیں گے. ینگسٹر کو چاہے لڑکے آتے ہیں یا لڑکیاں آتی ہیں، چاہے وہ شادی کر کے آتے ہیں یا پڑھنے کے لیے آتے ہیں، ایجوکیشن کے لیے یا وزٹ کے لیے آتے ہیں گھومنے کے لیے، تو کیا ہونا چاہیے ان کو؟ کیا تیاری کرنی چاہیے؟ آنا چاہیے نہیں آنا چاہیے؟ اس کے بارے میں کیا کہیں؟ پاکستان کے جو لوگ اسٹوڈنٹ کے حوالے سے یہاں پہ آتے ہیں تو ان میں ان کی تربیت جھلکتی ہے. اگر تو ان کو احساس ہے کہ ہمارے والدین ہمارے لیے کیا کر رہے ہیں، تو پھر تو وہ یہاں آ کے تو تہ دل سے محنت کریں گے، اسٹڈی میں دل لگائیں گے اور اپنے ماں باپ کے خوابوں کو پورا کرنے کی کوشش کریں گے. لیکن اگر چاہے لڑکا ہے چاہے لڑکی ہے، پاکستان سے جہاں تشریف لاتی ہیں اور ان کے ذہن میں ایک ہی بات ہے کہ ہم نے انگلینڈ میں پہنچنا ہے، تو پھر یہاں آ کے تو بہت سے رستے ہیں، لیکن وہ انسان پہ ڈیپینڈ کرتا ہے کہ اس نے کون سا راستہ چننا ہے، کس راستے کا اس نے انتخاب کرنا ہے. یہ بھی چیز ہے. اور دوسرا یہ ہے کہ صرف اگر پیسے کے لیے ایک ذہن بنایا ہوا ہے کہ جا کے پیسے کمانے ہیں، تو اس کے لیے تو پھر بہت سارے آپشن. پہلے تو یہ ہے کہ کوئی اسکل ہونی چاہیے. اسکل ہوتی نہیں ہے موسٹلی لوگوں کے پاس. ایون میری طرح ڈرائیونگ بھی نہیں آتی، گاڑی چلانا بھی. تو اس کا کیا سمجھتی ہیں آپ کہ اسکل ہونا لڑکوں اور لڑکیوں دونوں میں مسٹ ہے کہ نہیں ہے؟ بے شک وہ تو بہت ضروری ہے، بیکاز اگر آپ کے پاس اسکل ہی نہیں ہے تو آپ کس نوعیت پہ آپ یہاں آئیں گے؟ کیا آپ حاصل کرنے کی، کیا آپ کا ایم ہے زندگی کا، کیا مشن ہے آپ کا؟ اچھا، ابھی شعر بھیج دیا برار نصیر بھٹی صاحب نے دوبارہ. اور ابھی میں اگر غلط پڑھ گیا یار، آپ کا سارا مزہ خراب ہو جائے گا. کہتے ہیں میں نے بڑی محنت سے لکھا ہے یار، پڑھنا ضرور. آپ یہ تو محنت سے سنا دیں پھر. محنت سے. اچھا یہ لکھتے ہیں جی، الفت ہے اگر سچی تو ضبط ضروری ہے، جینے کے لیے تھوڑا پر ربط ضروری ہے، الفاظ ہوں اشعار ہوں یا اچھی کوئی بات، خوش رہنے کو انداز یہ تھوڑا سا ضروری ہے. پتہ نہیں بے یار، شک میں نے خوبصورت صحیح گہرا پڑھا ہے؟ شعر ہے. میں سمجھ گئی ہوں، مقطع کی صحیح. صورت میں ہے، بہت خوبصورت ہے، ماشاءاللہ بہت پیارا لکھا ہے. یہ ربط مین رابطہ ہوگا. رابطہ. رابطہ ضروری ہے یار، لیکن بعض اوقات پتہ ہے نمبر بلاک بھی ہو جاتے ہیں. ہاں ہاں ہاں، یہ تو ڈیپینڈ ہوتا ہے نا کہ انسان کیا کر رہا ہے، کیا ایسی یہ بھی حرکت ہی نہ کرے نا. یہ بھی اچھا یار. ابرار بھائی یہ ابرار بھائی ہمارے دوست ہیں. بیسیکلی یہ مسلم لیگ نون سے ان کا تعلق ہے، ینگسٹر ہے، نوجوان. اور پچھلے دنوں میرا ساتھ ان کا انٹرویو تھا. تو یار یہ ابرار بھائی مجھے پتہ نہیں تھا یار، شعر بھی آپ بڑے زبردست. یہ اپنے شعر ہیں یا آگے پیچھے سے کوئی چرائے کٹے گئے. چرائے گئے ہیں؟ اچھا، شاعری میں یہ بھی بڑا چکر ہوتا ہے. ہاں شاعری جی. میں کیا ہے ویسے؟ یہ تو میرے خیال میں ہر فیلڈ میں ہوتا ہے کہ گانا کوئی گاتا ہے، اس نے لیرکس بنائے ہوتے ہیں، اور آگے ہو سکتا ہے وہ کوئی اور کسی نے گا لیا اور سٹار بن جائے. یہ بھی بڑا ایشو ہے یہاں پہ. تو اس کا شاعری میں آپ کے کوئی کاپی رائٹس بھی ہوتے ہیں میرے خیال میں کہ کوئی اگر؟ بہت ضروری ہے، بالکل جی ہاں. میرے پاس میری کتاب کی کاپی رائٹ موجود ہے، بیکاز اس کے بغیر تو آپ الیگل کام کر رہے ہو نا. صحیح. اچھا، اس کے علاوہ کوئی اور ایکٹیویٹیز آپ بتائیں. عید کے تہوار میں نے ویسے گزارے ہیں. کچھ عیدیں میں نے UK میں گزاری ہیں، کچھ ناروے میں، کچھ اٹلی میں، ڈفرینٹ کنٹریز میں. تو چھوٹی عید بھی بڑی عید بھی. تو آپ کو کیسا لگتا ہے وہاں پہ عید؟ اور پاکستان کی عید کبھی یہاں پہ کیا آپ نے اور یاد ہو؟ پاکستان میں چھوٹی عمر میں ظاہر ہے وہ کچھ باتیں ایسی ہیں نقش اپنے ذہن میں کہ جو نکالے سے بھی نہیں نکل سکتی. لیکن اگر میں اپنی ذات کے حوالے سے ایک بات عرض کروں تو میرے والدین نہیں ہیں اس دنیا میں. تو ظاہر ہے کہ کوئی سی بھی سرزمین ہے جہاں پہ آپ کے والدین موجود نہیں ہیں تو آپ کو وہاں ویرانگی کے علاوہ کچھ بھی نظر نہیں آئے گا. صحیح. وہ چاہے UK کی سرزمین ہو، پاکستان کی ہو، دنیا کے کسی ملک کی ہو. اچھا، اس کے علاوہ آپ بتائیں گی کہ جو ریڈیو میں آپ کے پروگرام ہوتے ہیں وہ کس طرح کے آپ پروگرام ہوتے ہیں؟ شاعری سے ریلیٹڈ ہوتے ہیں، میوزک سے ہوتے ہیں، یا کوئی اور؟ اگر ریڈیو کا ذکر کیا ہے تو میرے بڑے بھائی ہیں امجد مرزا، تو وہ ماشاءاللہ آئی تھنک 25-26 سال سے اس میں منسلک ہیں ریڈیو کے شعبے میں. تو میں نے بھی صحیح. جب کام کیا ہے تو وہ ظاہر ہے کہ انسان پہ ڈیپینڈ کرتا ہے کہ آپ کیسے بات کر رہے ہو، لب و لہجہ آپ کا کیا ہے، تلفظ آپ کا کیسا ہے، ادائیگی لفظوں کی کیسی ہے. اگر کسی کے سر کے اوپر سے لفظ گزر جاتے ہیں تو ان کی سمجھ میں کیا آئے گا.
सही, माशाल्लाह जी। अच्छा, इमरान नसीर भट्टी साहब जिन्होंने अभी जिनकी मैंने शायरी पढ़ी थी भाई हमारे, उन्होंने कहा जी सर मेरे अपने शेर हैं और कोशिश करनी चाहिए। माशाल्लाह जी, जबरदस्त। अब इरफान आप जरा जहन में रखिएगा कि हर इंसान किसी की शायरी चुराता नहीं है। नहीं, ऐसा ही है, नहीं मोस्टली लोग ऐसे होते हैं जिनकी अपनी होती है, कोशिश करनी चाहिए और अप्रिशिएट भी करना चाहिए जो नए वो लोग मेरा आते हैं। आपके हालात, आपकी बातों को मद्देनजर रखते हुए मेरा एक शेर लिखा हुआ मेरे जहन में आ गया है कि मसरतों ने तो चाहा कि दिल में आ जाएं, क्योंकि मुसरत का मतलब खुशी है। सही। मसरतों ने तो चाहा कि दिल में आ जाएं, हजूम गम ने मगर इनको रास्ता ना दिया। माशाल्लाह जी, माशाल्लाह, क्या बात है। अच्छा मुसरत, वैसे तो आपसे बहुत सारी बातें और हो सकती हैं, लेकिन इंशाल्लाह अभी 35 मिनट का हो गया प्रोग्राम। मैंने तो सोचा था कि 10 मिनट चले आपसे बात होगी, लेकिन माशाल्लाह काफ़ी अच्छी गपशप हो गई है, बड़े अरसे बाद बात हुई आपसे। और इस बहाने अमजद भाई को भी नज़र आ गया हमें, तो इंशाल्लाह आपसे रब्ता भी रहेगा। नहीं और तो आप ऐसा कीजिएगा ना कि नेक्स्ट इंटरव्यू जो है वो भाईजान के साथ कीजिएगा, बिल्कुल ऐसा ही है, है ना? इंशाल्लाह इनका इनका तो बनता है बस इंटरव्यू, क्योंकि माशाल्लाह उन्होंने रेडियो के हवाले से काफ़ी मीडिया में काम किया हुआ है। और बल्कि ये उन लोगों में से हैं जिन्होंने रेडियो उस टाइम, क्योंकि यहाँ तो खैर रेडियो बहुत पहले ख़त्म हो गया था, कह सकती हैं आप, अभी भी चल रहा है कुछ, लेकिन उस तरह से लोग इसको नहीं करते हैं। लेकिन वहाँ तो ये था कि गाड़ियों में सुनना। मुझे तो ऑनेस्टली पहली दफ़ा जब मैं 2011 में मेरा यूके टूर था, तो मुझे पता चला कि रेडियो की बहुत वैल्यू है इन कंट्रीज़ के अंदर। सही क्योंकि बात है। गाड़ियों में लोग, टैक्सी में सुनते थे लोग, गाड़ियों में आउटसाइड किसी जगह भी ट्यून करके। तो कुछ लिमिट्स भी थी आगे पीछे डिफरेंट सिटीज की, कि यहाँ तक कि ये रेडियो चल रहा है, आगे दूसरा कोई स्टेशन चल रहा है, इस तरह का। अच्छा, इमरान नसीर भट्टी साहब कहते हैं आज रात 10 मिनट बैठ कर इरफान भाई आप भी कोशिश करें, गजल निकल ही आएगी कहीं ना कहीं। अच्छा। जी जी। अच्छा, ये मुझे जो भाई है ना इमरान नसीर भट्टी, जिन्होंने ये शेर सुनाया था, तो उन्होंने मुझे कहा ये सर जी आज रात 10 मिनट बैठ कर इरफान भाई आप भी कोशिश करें, गजल कोई ना कोई निकल ही आएगी आपकी भी कोई। तो ऐसा हो सकता है? एक सेकंड इरफान भाई, एक सेकंड। जी वो जो पड़ा हुआ है टीवी का फ्रेम, जी वाह जी वाह, वाह जी वाह। एक सेकंड इरफान भाई। जी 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 जी। अच्छा वो भाई को समझ लग गया मैं क्या कह रही थी। अच्छा, ये देख रहे हैं आप, लाइव लाइव प्रोग्राम चल रहा है और आप चीजें मंगवा रही हैं सदी, कोई खाने ये पीने की चीजें अच्छा। जो मेरा रिसेंट अभी इंडियन टीवी चैनल पे इंटरव्यू था, माशाल्लाह। उन्होंने मुझे एम्प्टी हैंड नहीं भेजा बल्कि बहुत खूबसूरत तोहफा नवाजा है, तोहफे माशाल्लाह, से। बहुत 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 मुबारक हो आपको। देखिए बहुत ये शुक्रिया। अप्रिसिएशन जो होती है ना किसी भी फील्ड में, ये बड़े मायने रखती है। किसी भी, कोई भी आर्टिस्ट है या कोई भी ऐसे बंदा है, तो खैर हमें शुरू शुरू में जब स्कूल कॉलेज में थे, खेलते थे या पढ़ते थे, तो जो भी ट्रॉफीज मिलती थी, अवार्ड्स मिलते थे, तो बड़ा होता था। लेकिन ये वैसे एक स्टेज आती है जब बंदा मेरे ख्याल में कहता है कि बस ठीक है, अब मैंने काफी काम कर लिया, अगर कोई अवार्ड ना भी मिले तो कोई मसला नहीं है। इरफान भाई एक बात आपसे शेयर करना बहुत जरूरी जी जी समझूंगी कि जी हमारे जी। पाकिस्तान का बहुत बड़ा नाम शौकत अली साहब मरहूम, बिल्कुल। अल्लाह उनकी मग़फ़िरत फरमाए। आमीन। वो लास्ट जब उनका विजिट हुआ ना यूके में, जी जी। तो उनके साथ थी शाजिया मंजूर। सही। तो उस प्रोग्राम की कंपेयरिंग मैंने करनी थी, सही। तो मैं उनको हमेशा अंकल जी क्या की पुकारती हूँ, तो लिहाजा भी मैं उनको अंकल जी बोलूंगी। सही। तो उन्होंने पूछा कि इस प्रोग्राम की, हमारे प्रोग्राम की कंपेयरिंग कौन कर रहा है? तो इनके बेटे मोहसिन खान वो बिल्कुल भाइयों की तरह है। इमरान से भी मेरी अक्सर औकात बात होती रहती है, उनसे भी राब्ते में हूँ। तो जब मोहसिन भाई ने बताया ना अपने वालिद साहब को कि मुसरत आप ही हैं वो कंपेयरिंग करेंगी, तो आप यकीन कीजिए कि उन्होंने कहा कि मुझे उस बेटी से मिलवाएं पहले। और माशाल्लाह। जब प्रोग्राम होने से पहले उन्होंने मुझसे मुलाकात की, तो उन्होंने जब मुझे देखा, मुझ में सादगी बहुत है, उनको ये चीज अच्छी लगी। और जब कंपेयरिंग की, तो जो फूल उनको पेश किए गए थे वो तस्वीर में भेजूंगी आपको, तो उन्होंने वो फूल मुझे पेश किए थे। माशाल्लाह, क्या बात। अच्छा, एक चीज और भी बता दें आप, कि आपको याद होगा कि गाना गाया था एक दफा, एक प्रोग्राम था म्यूजिक का, वहां पे मैंने भी गाना गाया था। ये हमारे जो गुजर खान के लोग हैं ना जितने, खासकर माशाल्लाह, इनको आपने बता देना कि गाना गा सकता हूँ मैं या आप गा सकते, मैंने सुना था ना। नहीं। आपने, अच्छा कुछ हो जाए फिर जाने से पहले क्या चीज? चंद लाइनें आपकी आवाज में। नहीं नहीं, मैं अब नहीं गाता हूँ, मैं फिर किसी दिन आपको नेक्स्ट प्रोग्राम में बताऊंगा। ये नहीं सब नहीं, बात नहीं। आज नहीं, आज नहीं। हाँ जी हाँ, चलो। आज नहीं, ये आज नहीं प्लीज।
मैं ठीक फिर किसी दिन आपको जो है ना नहीं जरूर जरूर सुनाऊंगा, अगले किसी प्रोग्राम में इंशाल्लाह जरूर सुनाऊंगा। इंशाल्लाह। लेकिन आपके सुनने वालों को ये बात बताती चलूं कि इतने शॉर्ट नोटिस पे, बिकॉज मैंने कहीं इनवाइटेड भी थी, मैंने सही जाना था कहीं अपनी ही रोड सही। पे, तो यकदम आपका वो मैसेज आया तो मैंने कहा कि आपका हुक्म सर आंखों पे। माशाल्लाह जी, थैंक यू आपका। और इब्रार नसीर भट्टी साहब कहते हैं माशाल्लाह जिधर जाऊं मेरे पाकिस्तानियों रंग ला कर आओ, और मेरे पाकिस्तानियों, क्या बात है जी। और मुसरत आपसे बहुत अच्छी बातें हुई हैं, बड़ा मज़ा आया गपशप का आपके साथ, और हमारे नाजरीन को भी बहुत अच्छा लगा प्रोग्राम। और इंशाल्लाह आपको हमारा ज़रूर, ये तो देश प्रदेश टीवी तो है ही आपका अपना चैनल, और सब पाकिस्तानियों का चैनल है, जितने भी ओवरसीज़ पाकिस्तानी है और हमारे देश में पाकिस्तानी है, पठवारी हैं, कश्मीरी हैं, सबका चैनल है। तो इंशाल्लाह आपको लाइव लेते रहेंगे, और ज़रूर आपने शामिल होना है हमारे जितने भी प्रोग्राम है उनमें। लास्ट में कोई भी गज़ल, कोई शेर आप जो हमारे सारे देश प्रदेश वालों के लिए सुना दें। वो दो लाइनों पे मुश्तमिल है, और जी जी। उम्मीद है कि आपके देखने और सुनने वालों को ये पसंद आएगा। तो मुझे खुद बजाते खुद बहुत पसंद है। वो है कि फूलों से जख्म किए, कांटों से सी लिए, फूलों से जख्म किए, कांटों से सी लिए, ये भी रफोगरी की अनोखी मिसाल है। माशाल्लाह जी, जबरदस्त। और ये इब्रार नसीर भट्टी साहब कहते हैं कि गाना सुनाइए सर, ऐसे हम नहीं मानते। लेकिन ये इब्रार भाई इंशाल्लाह नेक्स्ट प्रोग्राम में, असल में यार पता है क्या, सच्ची पूछो ना, ये तो मैंने मजाक कर दिया, वैसे उसमें आपको थोड़ी हिस्ट्री भी बताऊंगा कि बेसिकली मुझे तो घर वाले भी चाहते थे, मेरी वालदा भी, मैं सिंगर बनूं, लेकिन इस फील्ड में आ गया हूँ। लेकिन चले नेक्स्ट इंशाल्लाह जब भी कभी हुआ कोई ऐसा प्रोग्राम तो जरूर आपको, बल्कि मुसरत के प्रोग्राम में इंशाल्लाह सुना देंगे। तो मुसरत आपका बहुत शुक्रिया, सलामत रहे, अपना ख्याल रखिएगा। अमजद भाई को सलाम, और आपके जितने भी चाहने वाले हैं पूरी दुनिया में, सबको सलाम, और बहुत सारा अपना ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफिज। जाने से पहले मेरा पैगाम जी है, मोहब्बत जी जहां जरूर। तक पहुंचे, और इस प्रोग्राम का लिंक मुझे जरूर सेंड कीजिएगा। जी जरूर। थैंक यू बहुत जी। शुक्रिया, बहुत थैंक यू। नवाज। अल्लाह हाफिज। अल्लाह अल्लाह हाफिज। हाफिज, अल्लाह हाफिज।